अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। ह्यूमन राइट्स पीके में मैं हूं आपका होस्ट इश्तियाक चौधरी। अभी तक जिन्होंने अभी हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया उनसे रिक्वेस्ट है कि वो बेल आइकॉन को दबाकर चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि हर नई वीडियो जो है वो आप तक बर वक्त पहुँच सके। नाजरीन, आपको याद होगा कि हमने एक माह कबल अफ़गानिस्तान की जो बदलती हुई सूरत हाल थी उस पर एक प्रोग्राम किया था और हमने ये बताया था कि जो अफ़गानिस्तान की वार है वो सिविल वार है, वो इनएविटेबल है। और अब जितनी तेज़ी से सूरत हाल दिनों में नहीं जब घंटों में तब्दील हो रही है, तो और इस सारे रद्द-ए-अमल के तौर पर जो अमेरिकन का सामने आया कि जो उन्होंने इन्हला जो सितंबर में करना था, जो डेट 10 और 11 सितंबर की थी, वो फिर अब 31 अगस्त कर दी गई है। और इससे भी लग ये रहा है कि वो काबुल को भी छोड़कर जो है वो 31 अगस्त से पहले ही छोड़कर अफ़गानिस्तान से चले जाएंगे। जैसे कि कंधार में हुआ, हमने देखा कि वहाँ पे कोई सेरेमनी नहीं हुई कि हम जो अफ़गान नेशनल आर्मी है उनको कोई कंट्रोल दे रहे हैं, बल्कि उनको पता ही तब चला कि वो जो है वो 3 घंटे बाद के कंधार से वो अपना साजो सामान लेकर जो ले जा सकते थे वो चले गए। और तालिबान के हाथ में जो है वो पेशकदमी के नतीजे में बहुत सारा असला तालिबान के हाथ में आ चुका है। इस वक्त लेटेस्ट सिचुएशन जो आज की है उसके मुताबिक तकरीबन जो है वो 85% जो इलाका है वो तालिबान के मुकम्मल कंट्रोल में है। अब ये तालिबान की जो स्ट्रेटजी है, जो काबुल का जो एरिया है, और कि काबुल के ऊपर उन्होंने अटैक नहीं किया, लग ये रहा है कि ये तालिबान की स्ट्रेटजी है कि ये भी एक वार स्ट्रेटजी होती है कि आप बराह रास्त जो सेंटर है, जो काबुल है, वहाँ पे अटैक ना करें। और जब काबुल के चारों तरफ आपने अपनी जो तालिबान है वो खड़े कर दें और वहाँ के जो सप्लाई है वो सारी रोक दें, वहाँ पे जाने की तमाम आमदरफत रोक दें, उनको जो फूड जाती है वो रोक दें, सारे ट्रक रुक जाएं, तो फिर जो है वो कितनी की टाइम में ये जो है वो निकाल सकेंगे जो काबुल में हमला है। और इस तरह करके वो अपने घुटने टेक देगा और इस सारे अमल को 2 हफ्ते लग सकते हैं, 3 हफ्ते लग सकते हैं। ये जो सारी बदलती सूरत हाल है, इसमें एक और चीज़ सामने आई है। अगर आप इन हालात का कंपैरिजन करें 1996 से, कि तब की जो तालिबान लीडरशिप थी उसकी बजाय जो मौजूदा लीडरशिप है वो थोड़ी सी इस हवाले से ज़्यादा समझदार और ज़्यादा मोतदल नज़र आई है उससे जो 96 में थी। क्योंकि ये जिस तरह वो आगे बढ़ रहे हैं वो एक जज्बाती कैफियत उस तरह की नहीं है जिस तरह के उस वक़्त की सूरत हाल थी। और अब तो जो अफ़गान नेशनल आर्मी है वो सर ऐलान करते हैं कि वो आप हमारे साथ जहाज़ में शामिल हो जाएं या फिर आप अपने जो देहात है वहाँ की तरफ निकल जाएं। तो एक आम माफ़ी का ऐलान है जो कि पहले नहीं था। फिर इसी तरह इस वक्त की जो तालिबान लीडर हैं वो चीन के साथ नेगोशिएशन में हैं, फिर ईरान के साथ वो नेगोशिएशन में हैं, फिर वो क़यादत जो है तालिबान की रशिया के साथ नेगोशिएशन में है। तो ये उन्हें शायद एहसास है कि वो जो जिस तन्हाई का शिकार वो थे 1996 में और ऑनवर्ड, वो अब उस तरह तन्हाई का हमें कोई हल ढूंढना चाहिए और हम खुद को काबिल कबूल बनाना चाहिए दूसरों के लिए। और ख़ुसूसन जो रीजनल पॉलिटिक्स है उसमें हमें एक शिद्दत पसंद की बजाय जो है वो बेहतर सामने आना चाहिए जो रवैया है कंपैरेटिवली। तो ये तो एक स्ट्रेटजी है। पॉलिटिक्स के मैदान में देखें तो ये 1 साल कबल ये रिफ्ट जो है वो बढ़ी है। जब कतर दोहा में ये मुज़ाकरात हुए तो तालिबान का एक ही मुतालबा था कि उनकी जो अमारत है चूँकि चीनी थी वो अमारत को बहाल किया जाए, और उसमें हम अशरफ गनी और उसकी जो टीम है उसको भी किसी हद तक कबूल करने के लिए तैयार है, लेकिन अमारत क्योंकि उनकी छीनी थी वो बहाल की जाए। इसी तरह जो अशरफ गनी था उसका मुतालबा ये था कि मेरे कॉन्स्टिट्यूशन में जो मैंने बनाया है उसमें कोई ऐसी जगह नहीं है कि मैं अमारत बहाल करूं। तो ये बुनियादी लड़ाई थी कि अशरफ गनी अपनी कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर, अपनी एडमिनिस्ट्रेशन के अंदर कोई जगह नहीं दे रहा था उनको, और
پھر یہ رفٹ سٹارٹ ہوئی اور امریکن جو نے ودرا کا فیصلہ کیا، تو پھر باقی حالات ہمارے سامنے ہے کہ باوجود اس کے کہ 3 لاکھ ٹوٹل آرمی ہے، افغان نیشنل آرمی جو ہے، اور وہ ایک راکھ کا ڈیر ثابت ہو رہی ہے، اور وہ بالکل جو ہے وہ صورتحال ہاتھ سے نکلی جا رہی ہے۔ یہاں پہ 2-3 سوال بہت امپورٹنٹ ہے۔ کیوں امریکہ جو ہے وہ اس ساری جنگ کو اسی طرح چھوڑ کے جا رہا ہے؟ کیا امریکہ جو ہے وہ اس کو بہتر طور پہ اس کا کوئی حل نہیں دے سکتا تھا؟ افغانستان کی سیاست کے اندر لویا جرگا کا ہمیشہ سے اہم رول رہا ہے، کیونکہ تمام جو بڑے فیصلے ہیں وہ لویا جرگا ہی کرتا آیا تھا، اور اس کا اجلاس بلا کر بھی یہ معاملات نپٹائے جا سکتے تھے، لیکن نہیں بلایا گیا۔ ہمیں یہ پیغام دیا گیا اور ہماری یہ تعریف کی گئی کہ ہم جو ہے وہ اس وار آن ٹیرر میں چونکہ بڑھ چڑھ کر لڑے تھے، تو ہمیں کہا گیا کہ ہمارا رول بڑا امپورٹنٹ ہے۔ تو یہ بھی ایک ایسی تھپکی جو دیں اور پھر جو ہے خود پیچھے چلے جائیں۔ تو اس میں اس ساری صورتحال میں جو پیسفل ٹرانسفر امریکہ نے نہیں کی، چاہتا تو کر سکتا تھا، لگ یہ رہا ہے کہ امریکہ اس خطے میں امن نہیں چاہتا، اس خطے میں وہ پیس نہیں چاہتا۔ وہ پیس کیوں نہیں چاہتا؟ وہ پیس اس لیے نہیں چاہتا کہ کیونکہ اس کا جو پیس ہے وہ آپ کو جو چائنا ہے اس کو جو ہے وہ سپورٹ کرے گا۔ جو اس کا پیس ہے، جب وہ چائنا کو سپورٹ کرے گا، رشیا کو سپورٹ کرے گا، ایران کو سپورٹ کرے گا اور پاکستان کو سپورٹ کرے گا، جب پورے ریجن کو سپورٹ کرے گا، تو یہ امریکہ سمجھتا ہے کہ، اور پینٹاگون سمجھتا ہے کہ اس کے مفاد میں نہیں ہے۔ لہٰذا چین کو بھی جو ہے وہ ایک ایسا گفٹ دے کے جایا جائے کہ وہ جو ہے وہ اس کے اثرات سے نہ بچ سکے، اور جو ریجنل پالیٹکس ہے وہ اس میں ایک الجھ کے رہ جائے، اور یہی وہ ایران کے ساتھ معاملہ تھا۔ اب جبکہ اس صورتحال میں جب اور ہفتہ 10 دن کے بعد ہم دیکھیں گے کہ جو ہے وہ کابل کے اندر بھی وہ بیٹھے ہوں گے طالبان، پاکستان کے لیے سبق یہی ہے کہ ہم جو ہے اپنے نیشنل انٹرسٹ کو دیکھتے ہوئے، اپنے حالات کو دیکھتے ہوئے، طالبان کے ساتھ بہتر ڈیفینیٹ ہے ورکنگ ریلیشن شپ ہمیں قائم کرنا چاہیے، ایکوالٹی کی جو ایکول بیسس کے اوپر، اور ایک جیسا دیکھنا چاہیے۔ ہمارے وزیر اعظم گئے معاہدے میں، وہ جو ابھی ہوا تاجکستان میں، وہاں پہ اشرف غنی صاحب بھی گئے، ساری چیزیں ہوئی وہاں کے اوپر، لیکن ہم امن کے ساتھ ہیں۔ ہم جو بھی وہ امن قائم کرنے میں کامیاب ہوتا ہے تو ہمیں انہی کا ساتھ دینا چاہیے۔ اور اس وقت جو ہے وہ جو بھارت ہے وہ اس کی بھی کوشش یہ ہے کہ وہ اس کے امن کو خراب کرے۔ اسی بنا کے اوپر ہم نے ایک پروگرام پہلے بھی کیا اور اس میں بتایا کہ وہ اپنی ایکسس چاہ رہا ہے کہ کسی طرح کابل میں اس کی ایکسس ہو، اور وہاں سے وہ جو بدامنی ہے وہ بلوچستان کے اندر اور اس طرح کے علاقوں کے اندر جو کے پی کے علاقے ہیں وہاں پہ وہ قائم کر سکے، جس طرح اس نے کندھار میں، اب تو سارے ایویڈنس سامنے آ گئے ہیں کہ کندھار میں انہوں نے ایک اسپیشل جو ہے سینٹر بنائے ہوئے تھے جہاں پہ دہشت گردی کی انڈیا تربیت دیتا تھا۔ تو یہ سارے معاملات بھی اپنی جگہ کے اوپر ہیں۔ توقع کی جانی چاہیے کہ ہمارا ایک رول جو ہے وہ ایک پیسفل رول سامنے آئے، اور ہم جو ہے یہ جو جنگ ہے، یہ پراکسی وار، کبھی ہم رشیا کے خلاف لڑے، امریکہ نے ہمارے کاندھوں پہ رکھ کر جو ہے وہ اسلحہ چلایا، تو یہ ختم ہونی چاہیے۔ اب پھر ہم افغانستان میں لڑیں، یہ ختم ہونی چاہیے۔ یہ جو پراکسی وار ہے، ہم جو ہے وہ کرائے کے فوج نہیں ہے کہ ہم پراکسی وار لڑیں بڑے ملکوں کی۔ ہمیں اپنے گھر کو ٹھیک کرنا ہوگا، اپنے گھر کو ٹھیک کریں گے اور جو فیصلے ہیں وہ نیشنل انٹرسٹ میں کریں گے اور ریجنل پیس کے انٹرسٹ میں کریں گے، امن کے انٹرسٹ میں کریں گے، تو یقیناً جو ہے وہ ہمارا رول ایک اچھا، بہتر، ایک جو ہے وہ ملک کے طور پر سامنے آئے گا، جو امن کا خواہاں ہے، جو امن عالم کا خواہاں ہے، جو انسانیت کا احترام چاہتا ہے، جو باہمی احترام کے اوپر جو ہے وہ یقین رکھتا ہے۔ تو امید کی جانی چاہیے کہ اسی نیریٹو کو، جو امن کا نیریٹو ہے، جو احترام کا نیریٹو ہے، جو قوموں کے درمیان جو ہے وہ یہ جنگ نہ لڑنے کا نیریٹو اور کسی بھی کانفلکٹ کا حصہ نہ بننے کا نیریٹو،
امریکہ کو کسی بھی طرح کی سپورٹ نہیں دینے کا نیریٹو جو ہے اس کو جاری رکھنا چاہیے، تاکہ پاکستان جو ہے وہ آگے بڑھے اور پاکستان جو ہے وہ اپنے مسائل سے نکلے اور ایک باوقار قوموں کی صف میں کھڑا ہو سکے اور ایک باوقار ملک بن کر سامنے آ سکے۔ آپ کا بہت شکریہ۔ ایک دفعہ پھر ریکویسٹ کروں گا کہ بیل آئیکن کو دبا کر ہمارا چینل سبسکرائب کیجئے۔ ہیومن رائٹس آپ کا اپنا چینل ہے۔ اللہ حافظ۔